बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुजतबा एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्री अरेस्ट और पोस्ट अरेस्ट बेल के बारे में, और प्रोटेक्टिव बेल क्या होती है, किस तरह से ली जाती है, और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस जो होते हैं उनमें किस तरह से बेल करवाई जाती है, और इस बेल के केसेस में पावर ऑफ अटॉर्नी किस तरह से साइन करवाया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं प्री अरेस्ट बेल की, यानी कि ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी। जब भी किसी शख्स के ऊपर एफ़आईआर दर्ज होती है और पुलिस अभी तक उसको अरेस्ट नहीं किया होता और वो अपनी गिरफ़्तारी से पहले ही ज़मानत लेना चाहता है, इसको ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी यानी कि प्री अरेस्ट बेल कहा जाता है। प्री अरेस्ट बेल अपने जिस शहर में जो एफ़आईआर दर्ज हुई है वहाँ सेशन जज के पास दायर की जाती है, और ये 498 सेक्शन CRPC यानी कि ज़ाब्ता फ़ौजदारी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत दायर की जाती है। यहाँ पर एक और बात देखी जाती है कि अगर किसी शख्स जिसके ऊपर एफ़आईआर हुई है वो किसी दूसरे शहर में रहता है और वो अपनी प्री अरेस्ट बेल करवाना चाहता है, और उसके ऊपर जो एफ़आईआर हुई है वो किसी दूसरे शहर में है, बेशक वो उस शहर से, उस डिवीज़न से या उस सूबे से भी दूर है, और उसको डर है कि मैं अगर अपनी बेल करवाने अपने शहर जाऊंगा जिधर मेरे ऊपर एफ़आईआर हुई है तो वो पुलिस मुझे गिरफ़्तार कर लेगी और मैं अपने हक़ से महरूम हो जाऊंगा। ऐसे में वो जहाँ भी हो, पूरे पाकिस्तान में वो जहाँ भी हो, वो प्रोटेक्टिव बेल हाई कोर्ट से हासिल कर सकता है। प्रोटेक्टिव बेल में वो ये ग्राउंड्स अपना सकता है कि मैं इस मुकदमा में, इस एफ़आईआर में बेकसूर हूँ और मैं इसका दिफ़ा करना चाहता हूँ, मैं अपने आप को साबित करना चाहता हूँ कि मैं बेकसूर हूँ, लेकिन मुझे डर है कि अगर मैं प्री अरेस्ट बेल करवाने उस शहर जाऊँगा जहाँ पर मुझ पे एफ़आईआर हुई है तो पुलिस मुझे गिरफ़्तार कर लेगी। तो ऐसी सूरत हाल में हाई कोर्ट उसको प्रोटेक्टिव बेल दे देती है, और प्रोटेक्टिव बेल का जो टाइम होता है वो ज़्यादा दिन नहीं होता। यानी कि अगर हाई कोर्ट जाता है प्रोटेक्टिव बेल हासिल करने के लिए तो हाई कोर्ट उसको ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 दिन देगी, और उसमें ये चीज़ें सामने रखी जाती हैं कि अगर ये यहाँ से जाएगा इसको कितने दिन लगेंगे। इस तरह से हाई कोर्ट इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए उसको कुछ दिन के लिए प्रोटेक्टिव बेल देती है। प्रोटेक्टिव बेल देने का मतलब ये होता है कि आप उस शहर में जाकर अपनी प्री अरेस्ट बेल करवाएं। प्रोटेक्टिव बेल का असल मकसद ही यही है कि आपको सिर्फ़ और सिर्फ उसके अंदर, यानी कि एफ़आईआर के अंदर ज़मानत नहीं दी गई, बल्कि उसको कुछ दिनों के लिए ज़मानत दी गई है कि उस पे जो एफ़आईआर हुई है वो उस शहर में जाकर अपनी प्री अरेस्ट दायर कर सकता है। तो लेकिन जितना उसका टाइम होगा, जितना अदालत उसको टाइम देगी, हाई कोर्ट जितना उसको प्रोटेक्टिव बेल में टाइम देगी, उतने दिन वो उसको पुलिस गिरफ़्तार नहीं कर सकती, यहाँ तक कि वो टाइम ख़त्म ना हो जाए जो प्रोटेक्टिव बेल में दिया गया है। उसके बाद हम बात करते हैं पोस्ट अरेस्ट बेल की, यानी कि ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी। ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी जौन सा, यानी कि अगर किसी शख्स के ऊपर एफ़आईआर हुई है और उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है तो वो सेक्शन 496 और 497 के तहत अपने जो इलाके के मजिस्ट्रेट है वहाँ पे बेल दायर होगी, और इसमें ये चीज़ें देखी जाएंगी बेल के दौरान कि आया वो जो ऑफेंस जो उस शख्स के ऊपर इल्ज़ाम है एफ़आईआर में, जिस शख्स को गिरफ़्तार किया गया है वो बेलेबल है कि नॉन बेलेबल है। बेलेबल ऑफेंसेस का मतलब होता है कि ऐसे जुर्म जिसको हम माइनर ऑफेंस कह सकते हैं, यानी कि उनकी जो सज़ा है वो इतनी ज़्यादा नहीं होगी, 2 साल 3 साल, इस तरह के जो ऑफेंसेस होते हैं, जो जुर्म होते हैं, उनको माइनर ऑफेंस कहा जाता है। ऐसे ऑफेंसेस बेलेबल होते हैं, और उसकी बेल जब दायर की जाती है तो वो उस शख्स का राइट है, क्योंकि उसने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया जिससे मतलब कि हमारे कानून में जिसकी ज़मानत ना दी जाती हो। तो
تو یہ وہ اپنے رائٹ کو استعمال کرتے ہوئے اپنا، چونکہ اس کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ اس کو بیل دی جائے، اور بیل کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کو اس مقدمہ سے بری کر دیا گیا ہے۔ بیل کا مطلب یہ ہوتا ہے ٹھیک ہے اس کو بھی گرفتار نہ کیا جائے کیونکہ یہ ڈاؤٹ فل ہے، یہ اپنی بے گناہی ثابت کرنا چاہتا ہے، یا اس طرح کی بہت ساری باتیں۔ تو یہ چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو بیل دی جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ مقدمے کا ٹرائل چلتا ہے۔ ٹرائل یعنی کہ اس مقدمے میں جو پورا ایک پروسیجر ہے وہ چلے گا، اس میں وہ پیش بھی ہوگا، اور جو ان سا ہے اس میں سارا جس وہ سزا اور جزا کا جو معاملہ ہے وہ ٹرائل کے بعد کا ہوتا ہے۔ وہ ٹرائل ایک الگ چیز ہے۔ بیل کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ گناہ گار ہے یا وہ بے قصور ہے۔ بیل کا صرف یہ اس لیے ہے کہ اس نے نان بیلیبل آفینس کیا ہے، جس کی وجہ سے اس کو بیل دی جاتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جو ان سا ہے نان بیلیبل آفینس۔ نان بیلیبل آفینس کا مطلب ہے کہ ایسے جرائم جن کی سزا 10 سال یا 10 سال سے زیادہ ہو یا 10 سال کے کم ہو، اس طرح کے جو کرائمز ہوتے ہیں جن کی سزا ہوتی ہے وہ ان کو کہا جاتا ہے یہ نان بیلیبل آفینسز ہے، یعنی کہ انہوں نے ہینیس کرائم کیا گیا ہے۔ یہ ایک ہینیس کرائم ہے، اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی، اس کو گرفتار ہی کیا جائے گا، اور گرفتار کرنے کے بعد جب اس کو جیل بھیج جوڈیشل کیا جائے گا تو پھر اس کیس کا ٹرائل چلے گا، اس کی ضمانت نہیں ہوگی۔ نان بیلیبل آفینس میں بھی 2 کیٹیگریز آتی ہیں۔ ایک کیٹیگری جس میں یعنی کہ کچھ ایسے کیسز، کچھ ایسے جرائم جن کی سزا جو ہے وہ 10 سال سے زیادہ، 10 سال یا 10 سال سے زیادہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ایسے جو جرائم ہیں یہ پروہیبٹی کلاز میں فال کرتے ہیں، اور جو پروہیبٹی کلاز میں فال نہیں کرتے یعنی کہ جن کی سزا 10 سال یا 10 سال سے کم ہے، تو اس کیٹیگری کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے بیلیبل اور نان بیلیبل کے تحت۔ اب جو پروہیبٹی کلاز میں فال کرتے ہیں ان کی بیل کسی صورت نہیں ہو سکتی، لیکن ان میں بھی ایک صورت پیدا ہو جاتی ہے، یہ نہیں کہ ان میں بیل بالکل ہی نہیں لی جاتی۔ ان کی وجوہات کیا ہوتی ہیں کہ یعنی کہ اگر بہت ہینیس کرائم کیا گیا ہے، جو ایسا کرائم ہے جس کی سزا بھی 10 سال سے زیادہ ہے، اور وہ اس کی قانون میں اس کی ضمانت لینے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن وہ گنجائش کہاں پیدا ہوتی ہے؟ وہ گنجائش ایسے پیدا ہوتی ہے کہ جس نے جرم کیا ہے، فرض کریں کسی نے جرم کیا ہے، بڑا ہینیس کرائم ہے، ایسا کرائم ہے جس کی سزا بھی 10 سال سے زیادہ ہے، 10 سال یا 10 سال سے زیادہ ہے، لیکن وہ اس شخص کی جو عمر ہے وہ 16 سال سے کم ہے، یا وہ شخص بیمار ہے، یا وہ کوئی خاتون ہے۔ اس طرح کے جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں، اور مین بیسک چیز یہ بھی دیکھی جاتی ہے، بے شک وہ جو بہت ہینیس قسم کا کرائم ہے، نان بیلیبل آفینس ہے، لیکن یہ چیز بھی دیکھی جاتی ہے کہ اس کا اس ایف آئی آر میں رول کیا ہے، کیا اس کے رول پہ کوئی ڈاؤٹ ہے۔ اگر عدالت یہ دیکھے گی کہ اس کے رول میں کوئی ڈاؤٹ ہے، اور عدالت کو لگے گا کہ نہیں، اس کو اپنی بے گناہی ثابت کرنے کا موقع ملنا چاہیے، جو اس کے اوپر ایلیگیشن لگا ہے اس میں واضح نہیں ہے کہ یہی وہ شخص ہے جس نے یہ جرم کیا ہے، تو ایسے صورتحال میں بھی نان بیلیبل آفینسز میں بھی عدالت جو ان سے ہے وہ بیل دے دیتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں پاور آف اٹارنی کی۔ پاور آف اٹارنی کوئی بھی شخص جو ہوتا ہے، اگر وہ شخص بیل دائر کرنا چاہتا ہے اور وہ جیل میں ہے، تو اس کا پاور آف اٹارنی جیل بھجوایا جائے گا، اور اس کو جیل کے جو ان سے سٹیمپ لگے گی، اور پھر وہ شخص سائن کرے گا۔ جیل کی سٹیمپ اس لیے لگے گی تاکہ کنفرم ہو جائے گا کہ یہ اسی شخص کے سائن ہے اور وہی بیل دائر کرنا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور طریقہ ہے کہ جس شخص کو جو شخص جیل میں ہے جس کی بیل دائر کرنی ہے، جب اس کو پیش کیا جاتا ہے کورٹ میں، اور پاکستان کا لا ہے کہ کوئی بھی شخص جیل میں ہے تو ہر 14 دن کے بعد اس کو کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے، تو تاکہ عدالت اسے پوچھتے ہیں کہ جیل کے مسائل کیا ہیں، کیا آپ کو جیل میں کوئی معاملہ تو ہیں یا ایسا کوئی پولیس تشدد نہیں کرتی وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ قانون ہے کہ 14 دن بعد ملزم کو پیش کیا جاتا ہے کورٹ میں۔ تو اگر جس دن اس کو کورٹ میں پیش کیا جائے اس دن بھی اس سے جو ان سا ہے وہ سائن کروائے جا سکتے ہیں، اور لیکن وہ سائن کروانے کے لیے لازمی چیز یہ ہے کہ جس طرح سے جیل میں پاور آف اٹارنی بھیجا جائے گا تو وہ وہاں پہ جیل کے جو سپرینٹینڈنٹ ہوں گے اس کو ٹیسٹ کریں گے، بالکل اسی طریقے سے جب کورٹ میں اس شخص کو پیش کیا جائے گا اور آپ اس شخص کے پاور آف اٹارنی پہ سائن کروائیں گے، انگوٹھا لگوائیں گے،
تو جج متعلقہ جو جج ہیں ان کے سائن ہونا لازمی ہے، ان کا اٹیسٹ کرنا لازمی ہے، اس کے بعد آپ اس پاور آف اٹارنی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے اور ویڈیو دوسروں سے بھی شیئر کیا کریں تاکہ سب کو قانون سے آگاہی ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔